मुस्कुराहटें बिखेरती गए, सीखती सिखाती गए और खेलती गए। प्यारी कलियां देखो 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 प्यारी कलियां। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। दुरूद पाक की फजीलत। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मुझ पर एक बार दुरूद शरीफ पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें भेजता है और उसके नामाए अमाल में 10 नेकियां लिखता है। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। प्यारी बच्चियों, प्यारी कलियां के नए एपिसोड में हम आपको वेलकम करते हैं। हमारे इस प्रोग्राम में है बहुत सारी दीनी नॉलेज, जबरदस्त एक्टिविटीज और बहुत अच्छे सेगमेंट्स। हमारे साथ इस प्रोग्राम में और भी सहेलियां होंगी जो इन सेगमेंट्स में हमारा साथ देंगी, जिनके जरिए एंजॉयमेंट के साथ साथ हम आप तक बहुत सारी दीनी मालूमात पहुंचाने की कोशिश करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं अपना प्रोग्राम, जिसका नाम है प्यारी कलियां। प्यारी बच्चियों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, हमारे प्यारे दीन इस्लाम में लेडीज को जो मकाम और जो इज्जत दी गई है वो किसी भी दूसरे मजहब ने नहीं दी। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत से पहले लोग बच्चियों की पैदाइश को अपने लिए शर्म की बात समझा करते थे। बहुत सी तो बच्चियों को पैदा होते ही दफन कर दिया करते थे, लेकिन हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि बेटी पैदा होना अल्लाह पाक की कितनी बड़ी रहमत है। इस्लाम के आने के बाद मुसलमान बेटियों के पैदा होने पर खुशी मनाने लगे और उनकी पैदाइश को खुशनसीबी समझने लगे। इस्लाम ने लेडीज को हकीकत में इज्जत और एहतराम के काबिल बनाया है। अल्लाह के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी से पूछा कि क्या तुम्हारी माँ है? सहाबी ने जवाब दिया, जी हाँ। तो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम उसकी खिदमत करते रहो, क्योंकि तुम्हारी जन्नत उसके पैरों के पास है। तो प्यारी बच्चियों, अल्लाह पाक का जितना भी शुक्र अदा करे वो कम है कि उसने हमें मुसलमान घराने में पैदा किया, हमें ईमान की दौलत अता फरमाई और अपने प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी उम्मत में शामिल फरमाया। अल्लाह पाक हमें हर हाल में अपना शुक्र अदा करने वाला बनाए, आमीन। अब वक्त हुआ है हमारे पहले सेगमेंट का, जिसका नाम है अच्छी बातें, जिसमें हमारे साथ होंगी यमुना। तो चलते हैं अपने सेगमेंट अच्छी बातें की तरफ। प्यारी कलियां प्यारी कलियां देखो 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 प्यारी कलियां, प्यारी कलियां देखो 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 प्यारी कलियां, प्यारी कलियां देखो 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 प्यारी कलियां। मुस्कुराहटें। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? आज इस सेगमेंट में मेरा टॉपिक है मिलजुल कर रहना। हमारा प्यारा दीन इस्लाम हमें आपस में मिलजुल कर रहने का हुक्म देता है। छोटों के साथ शफकत और मोहब्बत करने और बड़ों के साथ अदब और एहतराम करने की तालीम देता है। हमारे प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने यूं इरशाद फरमाया, बड़ों की ताज़ीम और तौक़ीर करो, यानी इनका अदब और एहतराम करो और छोटों पर शफकत करो। तुम जन्नत में मेरी रफ़ाक़त पालोगे, यानी जन्नत में मेरे साथ होगे। इस हदीस से हमें पता चला कि बड़ों का अदब और एहतराम करना और छोटों से मोहब्बत और शफकत से पेश आना हमारे लिए जन्नत में प्यारे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के साथ होने का जरिया बन सकता है और इस तरह हम आपस में मोहब्बत से मिलजुल कर रह सकते हैं। बड़ों में सबसे पहले माँ बाप का अदब और एहतराम और उनकी खिदमत करना
ہمارے لیے سب سے ضروری ہے۔ جب ہم ان کی خدمت کریں گے اور ان کا حکم مانیں گے تو ان کے دل سے نکلی ہوئی دعا ہمارے لیے دنیا و آخرت کی بھلائی کا سبب بن سکتی ہے۔ اسی طرح قریبی رشتہ داروں سے بھی بہت اچھے طریقے سے پیش آنا چاہیے اور ان کا احترام کرنا چاہیے۔ ہر مسلمان کو چاہیے کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ ساتھ ہر مسلمان کا بھی ادب و احترام کرے، انہیں تکلیف پہنچانے سے بچے، کہ اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آپس میں ایک دوسرے سے قطع تعلق نہ کرو، یعنی رشتہ داری ختم نہ کرو اور بات چیت بند نہ کرو، پیٹ نہ پھیرو، یعنی انہیں دیکھ کر ناراضگی سے منہ نہ پھیرو، بغض نہ رکھو، حسد نہ کرو، یعنی کسی سے جیلس نہ ہو، اور اے خدا کے بندو آپس میں بھائی بھائی بن جاؤ۔ کسی مسلمان کو جائز نہیں کہ وہ اپنے بھائی سے 3 دن سے زیادہ قطع تعلق رکھے، یعنی 3 دن سے زیادہ بات چیت بند نہ کر دے۔ دیکھا پیاری بچیوں، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بھی اپنے مسلمان بھائی بہن سے بات چیت بند کرنا اور ناراض ہو جانے سے منع فرمایا ہے۔ والدین ہوں، بڑے ہوں یا دوسرے رشتہ دار، ہمیں سب کے ساتھ ہی ہمیشہ اچھی طرح پیش آنا چاہیے اور آپس میں مل جل کر رہنا چاہیے۔ اللہ پاک ہمارے دلوں کو ایک دوسرے کی نفرت سے محفوظ رکھے، آمین بجائے نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ آمین ثم آمین، جزاک اللہ خیر یمنا۔ ہمیں واقعی آپس میں ہمیشہ مل جل کر رہنا چاہیے اور اپنے دلوں کو ایک دوسرے کی نفرتوں سے پاک رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ پاک ہمیں آپس میں مل جل کر رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اقرا اب وقت ہوا ہے ہمارے اگلے سیگمنٹ کا۔ جی بالکل، اور اس سیگمنٹ کا نام ہے گھر گھر بنے مدینہ، اور اس سیگمنٹ میں ہمیں رپورٹ کر رہی ہیں ختیجہ۔ تو چلے دیکھتے ہیں ہمارا سیگمنٹ گھر گھر بنے مدینہ۔ پیاری کلیاں پیاری کلیاں، دیکھو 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 پیاری کلیاں۔ میں اس پر موجود ہوں ایک گھر میں جہاں پر ملت اپنی سہیلیوں کے ساتھ بیان کر رہی ہیں اور اپنی سہیلیوں کو اچھی اچھی باتیں بتا رہی ہیں۔ تو آئیے چل کر ان کا بیان سنتے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ، وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ درود پاک کی فضیلت۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو مجھ پر ایک دن میں 50 بار درود پاک پڑھے، قیامت کے دن میں اسے مصافحہ کروں، یعنی ہاتھ ملاؤں گا۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ پیاری بچیوں، اللہ پاک سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 36 میں فرماتا ہے کہ اور اس بات کے پیچھے نہ پڑ جس کا تجھے علم نہیں، بے شک کان اور آنکھ اور دل ان سب کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ اس آیت کی تفسیر میں علماء فرماتے ہیں کہ جس بات کا علم نہیں اس کے پیچھے نہ پڑنے کا مطلب یہ ہے کہ جس چیز کو دیکھا نہ ہو اس کے بارے میں یہ نہ کہو کہ میں نے دیکھا ہے، اور جس بات کو سنا نہ ہو اس کے بارے میں یہ نہ کہو کہ میں نے سنا ہے۔ پیاری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت ہی پیارے صحابی حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی پر وہ الزام نہ لگاؤ جو تم نہ جانتے ہو۔ ایک قول کے مطابق اس سے مراد یہ ہے کہ جھوٹی گواہی نہ دو۔ کسی پر جھوٹا الزام لگانا یا کسی کے بارے میں جھوٹی گواہی دینا، جیسا کہ کچھ بچے اپنے گھروں میں یا اسکول میں اپنے دوستوں اور سہیلیوں کے ساتھ مل کر کرتے ہیں۔ جھوٹی گواہی دینا اور کسی پر جان بوجھ کر غلط الزام لگانا بہت ہی بری بات ہے۔
اس حوالے سے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد پاک ہے کہ جھوٹی گواہی دینے والے کے قدم ہٹنے بھی نہ پائیں گے کہ اللہ پاک اس کے لیے جہنم واجب کر دے گا۔ اللہ پاک ہمیں کسی پر جھوٹا الزام لگانے، جھوٹی گواہی دینے اور جھوٹ بولنے جیسی بری باتوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ تو پیاری بچیوں، یہ تھا ہمارا سیگمنٹ گھر گھر بنے مدینہ۔ اس کے ساتھ ہی ہم آپ کو واپس اسٹوڈیو لے چلتے ہیں۔ جزاک اللہ خیر خدیجہ۔ تو بچیوں، اب ہم چلتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب۔ جی، اب وقت ہوا ہے ہمارے ایک کلرفل سیگمنٹ کا، جس کے لیے ہم چلتے ہیں شہزادی زینب کے پاس۔ اس سیگمنٹ میں ہوگی ایک زبردست ایکٹیویٹی اور ساتھ میں ہوں گے کافی سارے معلوماتی سوالات۔ تو آئیے چلتے ہیں ہمارے اگلے سیگمنٹ کی طرف، جس کا نام ہے سنو، ڈھونڈو اور جواب دو۔ پیاری کلیاں پیاری کلیاں، دیکھو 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 پیاری کلیاں۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ، وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ الصلاة والسلام علیکہ یا نبی اللہ، الصلاة والسلام علیکہ یا نبی اللہ، وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ، وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیاری بچیوں، آج ہم ایک گیم پرفارم کرنے والے ہیں جس کا نام ہے سنو، ڈھونڈو اور جواب دو۔ اس گیم میں کچھ یوں ہوگا کہ آپ لوگوں کو 1 منٹ کا ٹائم دیا جائے گا۔ میں آپ لوگوں کو ایک کلر بتاؤں گی اور آپ لوگوں کو اس باؤل میں سے اس کلر کی پرچی نکالنی ہوگی۔ 1 منٹ کے دوران میں جتنی پرچیاں نکلیں گی اتنے سوال پوچھے جائیں گے۔ ہر پرچی کے پیچھے ایک سوال ہے۔ تو آئیے گیم کو شروع کرتے ہیں۔ اس گیم کی شروعات کسوہ سے کرتے ہیں۔ جی کسوہ، آپ ریڈی ہیں؟ پہلے آپ نکالیں گرین کلر، دیکھو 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 پیاری کلیاں، اب آپ نکالیں اورنج، دیکھو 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 پیاری اور اب آپ نکالیں ریڈ کلر، پیاری کلیاں، دیکھو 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 پیاری کلیاں، اور اب آپ نکالیں پرپل کلر، خٹیں بکھیرتی گئی، اور اب آپ نکالیں بلو کلر، سیکھتی سکھاتی گئی، اور اب آپ نکالیں اورنج کلر، مسکراہٹیں اور اب آپ نکالیں گرین کلر، گئی، سیکھتی اور اب نکالیں ریڈ کلر۔ سکھاتی گئی، پیاری آپ کا ٹائم ختم ہو گیا ہے۔ اب پرچیاں مجھے دکھائیں۔ کلیاں، پیاری کلیاں، دیکھو دیکھو دیکھو۔ اب میں آپ سے سوالات شروع کرتی ہوں۔ آپ کا پہلا سوال ہے، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد کا نام بتائیں۔ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ نے کہا حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ اب آپ کا دوسرا سوال ہے۔ اب دیکھتے ہیں آپ کی گرین پرچی میں کون سا سوال ہے۔ قرآن پاک کی آخری سورت کون سی ہے؟ سورۃ الناس۔ آپ نے کہا سورۃ الناس۔ آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ آپ کا نیکسٹ سوال ہے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام محمد کس نے رکھا تھا؟ آپ کے دادا جان نے۔ آپ نے کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا نے۔ آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ اب آپ کا نیکسٹ کوشچن ہے، پیاری کلیاں، مسلمانوں کے چوتھے خلیفہ کون ہیں؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ نے کہا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ اب آپ کا نیکسٹ سوال ہے، مسکراہٹیں، اب آپ بتائیے قرآن پاک کی سب سے بڑی سورت کون سی ہے؟ سورہ بقرہ۔ آپ نے کہا سورۃ البقرہ۔ آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ اب آپ کا نیکسٹ سوال ہے، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کون سا فرشتہ وحی لے کر آتا تھا؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ آپ نے کہا حضرت جبرائیل علیہ السلام۔ آپ کا جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ اب آپ کا آخری سوال یہ ہے کہ مسکراہٹیں،
ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کس اسلامی مہینے میں وصال فرمایا؟ ربیع الاول. آپ نے کہا ربیع الاول. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. آپ نے 52 میں سے 7 پرچیاں نکالی اور 7 کے جواب بالکل درست دیے. اب حرین کی باری ہے. حرین، اب آپ کو 1 منٹ کے اندر اندر ان سے زیادہ پرچیاں نکالنی ہیں. تو آپ ریڈی ہیں؟ جی چلے اسٹارٹ کرتے ہیں. پیاری کلیاں پہلے آپ اٹھائیں بلو کلر. دیکھو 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 پیاری کلیاں پیاری کلیاں دیکھو اب آپ نکالیں ریڈ کلر. کلیاں مسکراہٹیں بکھیر اب آپ نکالیں پرپل کلر. سیکھتی سکھاتی گئے اور اب آپ نکالیں اورنج کلر. مسکراہٹیں اب آپ نکالیں گرین کلر. اب آپ نکالیں ریڈ کلر. کھیلتی گئی اب آپ نکالیں پرپل کلر. دیکھو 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 پیاری کلیاں آپ کا ٹائم ختم ہو گیا. اب آپ پرچیاں مجھے دیجیے. دیکھو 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 پیاری کلیاں سب سے پہلے ہم پرچیاں کریں گے کاؤنٹ. 1 2 3 4 5 6 7 8. جی، تو آپ نے قصبہ سے زیادہ پرچیاں نکالی ہیں، لیکن آپ کو ان سوالات کے جواب بھی صحیح دینے ہوں گے. چلیں تو شروع کرتے ہیں. آپ کا پہلا سوال ہے، سیکھتی سکھاتی گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی وائف کون ہے؟ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا. آپ نے کہا حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. اب آپ کا نیکسٹ سوال ہے، کلیاں پیاری کلیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مزار شریف کس شہر میں موجود ہے؟ مدینہ پاک میں. آپ نے کہا مدینہ پاک. آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. اب آپ کا تیسرا سوال ہے، بچوں میں سب سے پہلے اسلام کس نے قبول کیا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ نے کہا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. اب آپ کا چوتھا سوال ہے، ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کس اسلامی مہینے کی کس تاریخ کو پیدا ہوئے؟ 12 ربیع الاول. آپ نے کہا 12 ربیع الاول. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. اب آپ کا پانچواں سوال ہے، بکھیرتی گئی سورہ یاسین کی پہلی آیت کیا ہے؟ یاسین. آپ نے کہا یاسین. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. اب آپ کا نیکسٹ سوال ہے، سیکھتی مردوں میں سب سے پہلے اسلام کس نے قبول کیا؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ نے کہا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. اب آپ کا سیکنڈ لاسٹ سوال ہے، آسمان کتنے ہیں؟ 7. آپ کا جواب درست ہے. سبحان اللہ. یہ آپ کا لاسٹ سوال ہے. اگر آپ نے سوال کا جواب صحیح نہیں دیا، آپ لوگ دونوں کے بیچ میں ٹائی ہو جائے گا، اور اگر آپ نے جواب صحیح دیا تو آپ ونر ہوں گی اس گیم کی. تو چلیے آپ سے سوال کرتے ہیں، قبر میں کتنے سوالات ہوں گے؟ 3. آپ نے کہا 3 اور آپ کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. تو اس گیم کی ونر ہے حرین. یہ تھا ہمارا سیگمنٹ سنو، ڈھونڈو اور جواب دو. ماشاء اللہ بھائی، یہ تو بہت زبردست سیگمنٹ ہے. جی بالکل، کھیل کے ساتھ ساتھ ڈھیر سارا علم دین سیکھنے کا موقع ملا ہمیں. جی اقرا، اب وقت ہوا ہے ہمارے اگلے سیگمنٹ کا، جسے کنڈکٹ کر رہی ہیں نصیبہ. جی بالکل، نصیبہ ہمیں بتائیں گی دینوں کے بارے میں اہم انفارمیشن. تو چلیے ویورز، ہمارے نیکسٹ سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے سب دن اچھے. پیاری کلیاں پیاری کلیاں دیکھو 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 پیاری کلیاں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام سہپا ہے. پیاری بچیوں، آج ہم بات کریں گے جمعۃ المبارک کے بارے میں. اسلام میں جمعۃ المبارک کو بہت خاص اہمیت حاصل ہے. اللہ پاک نے جمعہ کے نام کی ایک پوری سورت نازل فرمائی ہے، جو قرآن پاک کے 28 پارے میں ہے. اسے
तीनों का सरदार भी कहा गया है। हदीस शरीफ में आता है कि हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जुम्मा का दिन तमाम दिनों का सरदार है और अल्लाह पाक के नजदीक सबसे बड़ा है, और वो अल्लाह पाक के नजदीक ईद उल अज़हा और ईद उल फितर से बड़ा है। इसमें 5 खसलतें हैं। अल्लाह पाक ने इसी में आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया और इसी में उन्हें जमीन पर उतारा और इसी में उन्हें वफात दी, और इसमें एक घड़ी ऐसी है कि बनता उस वक्त जिस चीज का सवाल करेगा वो उसे देगा जब तक हराम का सवाल ना करें, और इसी दिन में क़यामत कायम होगी। कोई मुकर्रब फरिश्ता आसमान, जमीन, हवा, पहाड़ और दरिया ऐसा नहीं कि जुम्मा के दिन से डरता ना हो। एक और हदीस में है कि अल्लाह पाक किसी मुसलमान को जुम्मा के दिन मग़फ़िरत के बगैर ना छोड़ेगा। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जुम्मा के दिन और रात में 24 घंटे हैं। कोई घंटा ऐसा नहीं जिसमें अल्लाह पाक जहन्नम से लाख लोग आजाद ना करता हो जिन पर जहन्नम वाजिब हो गया था। एक और हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जुम्मा के दिन या जुम्मा की रात यानी जुमेरात और जुम्मा की दरमियानी रात मरेगा, अज़ाब कब्र से बचा लिया जाएगा, और क़यामत के दिन इस तरह आएगा कि उस पर शहीदों की मोहर होगी। जुम्मा के दिन दूध पाक पढ़ने की भी बेशुमार फजीलतें हैं, तो कोशिश करेंगे ज्यादा से ज्यादा तो शरीफ पढ़ें। ये दिन मुसलमानों के लिए ईद का दिन है। इसके अलावा भी जुम्मतुल मुबारक की बेशुमार फजीलतें हैं जिन्हें इस सेगमेंट में बयान नहीं किया जा सकता। तो आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी अगले हफ्ते एक नए दिन के साथ। अब हम चलते हैं दोबारा स्टूडियो में। अल्लाह पाक हमें हर दिन अपने रिजा वाले काम करने की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन आमीन सुम्मा आमीन। जज़ाकिल्लाहु खैरन नूसैबा। आपने हमें जुम्मतुल मुबारक के बारे में बहुत अच्छी बातें बताई। जी बिल्कुल, अल्लाह पाक आपको इसकी जज़ा अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। तो बच्चियों, अब हम चलते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब, जिसमें हम आपको दिखाएंगे एक स्पेशल पैकेज। और आज का हमारा टॉपिक है वुजू। तो आइए देखते हैं हमारे स्पेशल पैकेज। प्यारी कलियां प्यारी कलियां, देखो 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 प्यारी कलियां। प्यारी बच्चियों, दीन इस्लाम में वुजू की बहुत अहमियत है। नमाज पढ़ने और कुरान पाक को छूने से पहले भी वुजू करना लाजमी है। सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो बंदा कामिल वुजू करता है यानी अच्छी तरह मुकम्मल वुजू करता है तो उसके अगले पिछले गुनाह माफ कर दिए जाएंगे। आज हम आपको वुजू करने का सही तरीका बताएंगे। सबसे पहले वुजू के स्टार्ट में बिस्मिल्लाह कह लीजिए, बल्कि बिस्मिल्लाही वल्हम्दुलिल्लाह कह लीजिए। कि जब तक वुजू बाकी रहेगा फरिश्ते नेकियां लिखते रहेंगे। अब दोनों हाथ 3-3 बार ओंठों तक धोइए। अब मिसवाक कर लीजिए और सीधे हाथ से 3 बार कुलियां कीजिए। फिर सीधे ही हाथ से 3 बार नाक में पानी चढ़ाइए। अब नल बंद करके उल्टे हाथ से नाक साफ कर लीजिए। फिर उसके बाद 3 बार सारा चेहरा इस तरह धोइए कि जहाँ से आदतन सर के बाल उगना शुरू होते हैं वहाँ से लेकर ठोड़ी के नीचे तक और एक कान की लौ से दूसरी कान की लौ तक हर जगह पानी बह जाए। फिर पहले सीधा हाथ कोहनियों समेत 3 बार धोइए। इसी तरह फिर उल्टा हाथ धो लीजिए। अब नल बंद करके सर का मसाज कीजिए। अब पहले सीधा फिर उल्टा पाँव हर बार उंगलियों से शुरू करके टखनों के ऊपर तक 3 बार धो लीजिए। इस तरह से आपका वुजू मुकम्मल हो जाएगा। हमने जो कुछ भी सीखा है अल्लाह पाक उसे याद रखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन सुम्मा आमीन। आज हमने
कि अपने इस प्रोग्राम के जरिए बहुत कुछ सीखा है और इल्म दीन सीखने के साथ साथ काफी सारा एंजॉय भी किया है। जी बिल्कुल। तो प्यारी बच्चियों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, इसके साथ हमारा प्रोग्राम का वक्त खत्म होता है और अब हम लेंगे आपसे इजाजत। हमारा ये प्रोग्राम आपको कैसा लगा हमें अपने मैसेजेस के जरिए बताइएगा और हमारे इस प्रोग्राम में शामिल होने के लिए हमें अपने वीडियो मैसेजेस स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर जरूर व्हाट्सएप कीजिएगा। मुस्कुराहटें बिखेरती गए, सीखती सिखाती गए और खेलती गए। प्यारी कलियां देखो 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 प्यारी कलियां। बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया